انقلاب یا انقلاب یا انقلاب میرا نظریہ ولایت تو امامت ہے ہر قدم انقلاب یا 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 مقصد ایمان ہے اور دین کی پہچان ہے یہ نور ہے اللہ کا اسلام کی یہ شان ہے یہ راستہ ہے عشق کا اس پر چلیں گے دم بدم انقلابیاں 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 دور کا یہ راستہ اس کا قرآن سے رابطہ یہ سچ کا ہے یہ حق کا ہے یہ ہے علی کا راستہ یہ امر بالمعروف ہے اس دور میں ہر قدم انقلابیاں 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 انقلابیاں